अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है। उम्मीद करती हूँ कि ठीक ठाक होंगे। मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। आप लोग कैसे? तो चले जी, एक ज़बरदस्त रिएक्शन रिव्यू के साथ हम लेकर आए हैं आज का वीडियो को फुल वॉच करना, लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब भी लाजमी करना। तो चले जी जल्दी से स्टार्ट करते हैं। अच्छा जी, यहाँ पे कल बाबा की वीडियो आई, आज भी आई है। आज की वीडियो में तो मैं आपको पहले से बता दूँ, कुछ भी नहीं था उस वीडियो के अंदर, कुछ भी नहीं था। सिर्फ अजानें हो रही थी और उन्होंने वहाँ पर जो है मलाक ने के नाक के नीचे फुल ऑन दम करके रख दिया। और वो जो थी वो शोदा है, वो वहाँ पे उसको रिएक्शन नहीं बनाने दे रही थी, वीडियो नहीं बनाने दे रही थी। वहाँ पे पहले खिड़की के पास जो खड़े होकर जो है पहले पूरी बात करी, उसके बाद जो है वो वीडियो को एंड करने के बाद फिर सोफे पे बैठ के वहाँ से भी मतलब स्टार्ट हो गए। वहाँ पर भी बहुत सारी बातें करने लग गए, सेम वही बातें जो खिड़की पे करी, वही सारी बातें जो है काउच पे बैठ के भी करी। ठीक है, क्योंकि मलाक उसको बोलने नहीं दे रही थी। मलाक जो चलाक है ना, वो उसको बिल्कुल भी बात नहीं करने दे रही थी। और ये उसको कह रहा था हट जाओ, गिर जाओगे, और एक दिन आएगा ये इस तरह से वहाँ पे खड़े होकर ना, वो इतनी खतरनाक खिड़की है, कोई जाली कुछ भी नहीं है। तो बच्ची बार बार पाँव उठाती रहती है, पाँव उठाती रहती है। पता नहीं उसकी माँ शलवार में भी किस कोने में घुस जाती है, मरी पड़ी हुई होती है। बेगैरत औरत, अपनी बेटी का ख्याल रखो, कहीं खुदा ना खास्ता खिड़की से नीचे ना गिर जाए। यहाँ पर आज उसने अपनी वीडियो में पता है क्या बोला है? उसने आज अपनी वीडियो में बोला है कि मैंने जो भी बोला था फारूक के लिए, वो सारी बातें मैंने सच बोली थी और इसमें कोई भी बात झूठ नहीं थी। देखो अजानें हो रही है, देखो अजानें हो रही है, मैं कुछ बात नहीं करना चाहता, मैं अब अपनी बीवी पे बात नहीं करूंगा। लेकिन ऐसा हो ही नहीं सकता कि ये अपनी बीवी पे अब बात ना करे। ये पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि इसका कंटेंट ही अब इसकी बीवी है। इसको पता चल गया कि मुझे लोग आके व्यूज़ दे रहे हैं, मुझ पर मुझे डॉलर आ रहा है, तो ये आकर जो है यहाँ पर बात करेगा। ठीक है, तो ये वाली बात तो बिल्कुल भी छुपी नहीं है। भी बोला कि सारे लोग मिले हुए हैं, आप सबको दिखाई दे रहा है, फिर भी लोग अंधे बने बैठे, सब लोग अंदर से एक है। और ये सितारा के बारे में बात कर रहे थे कि नहीं, ये लोग सारे मिले हुए हैं। अगर ये लोग सारे मिले हुए हैं या इनकी लड़ाई वाईटी पे नहीं हो रही है, पीछे नहीं हो रही है, वाईटी पे लाके ये लोग सिर्फ लड़ रहे हैं, तो आपको क्या प्रॉब्लम है? आपको क्या मसला है? फिर तो आप भी मिले हुए हो, है ना बुड्ढे? फिर तो तू भी मिला हुआ है ना, ये शलवार बीबी के साथ तो मिला हुआ है। कल जो तुमने आकर वीडियो में इतनी सारी बातें बोली हैं, वो तो मैं अभी इसके बाद अभी रिएक्शन दूंगी। मैं तो अभी तुम्हारी आज वाली वीडियो पे बोल रही हूँ। कल वाली वीडियो पे तो तुमने आके मुझे बड़े टॉन्ट मारे, बड़ी बातें करी हैं, उस पर तो मैं भी आऊँगी। पहले मैं ज़रा आज वाली वीडियो को तो निपटा लूँ, जहाँ पर तुमने खड़े होकर ये सारी बातें बोली, जहाँ पर तुम्हें मलाक नहीं बोलने दे रही थी। हाँ, यहाँ पे बाबा बोलते हैं दोबारा से क्लिप रिकॉर्ड करके आज वाली वीडियो में कि भाई मैंने मतलब जिसका भी दिल दुखाया है या मुझे जिसने भी गालियाँ निकाली हैं, मैं सबको जो है वो यहाँ पर बैठ के जो है वो सबको माफ़ करता हूँ। अच्छी बात है कि आप सबको भी माफ़ करते हैं और अपनी भी माफ़ी मांगते हैं, लेकिन माफ़ करने वाला तो रब की ज़ात है, अल्लाह की ज़ात है। आप अपना मुँह बंद नहीं रख सकते, जो अपने ही लोगों से फिर जलील होने के लिए आ जाते हैं। आपकी वजह से माँ जी को जो इतनी गालियाँ पड़ती रहती हैं, सितारा को इतनी गालियाँ पड़ती रहती हैं, वो आपको दिखाई नहीं देता? क्यों आते हैं आप अपनी बेइज्जती कराने? बार बार बोल बोल के आप करके हम थक चुके हैं। आप तो चुप ही होने का नाम ही नहीं ले रहे। कोई मुसलमान मर्द उठ के आकर अपनी बीवी को वाईटी पर बैठ के इस उम्र में जलील करवाए, क्या उस औरत की इज्जत नहीं है? जवानी में तो गलतियां हर इंसान करता है, किससे नहीं होती है? हम गुनाह के खताकार लोग हैं। माफ करने वाला अल्लाह की जात होती है। आप कौन होते वाईटी पर बैठ के अपनी बीवी का हिसाब किताब करने वाले कि मेरी बीवी ऐसी है और वैसी है? तुम्हारी बीवी जैसी भी है, लेकिन अल्लाह की बंदी है वो। इस उम्र में आकर अगर आप उस औरत को गालियां पड़वा रहे हैं, जलील कर रहे हैं, तो आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं? कहता है गलती मेरी है जो मैंने लोगों पे एतमाद किया, तो गलती तो माजी की भी है, आपसे शादी करके आप पे एतमाद करके। उनकी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती आप ही तो हैं, क्योंकि वो आप पे एतमाद कर रहे थे। हाँ, कहता है मेरा शेवा नहीं है, मेरी उम्र नहीं है, ना ही मेरा शेवा है ना मेरी उम्र है। तो जब शेवा और उम्र की बात आ जाती है तो ये सारी चीज़ें आप पे भी तो लागू होती हैं। क्या ज़रूरत है आपको ये वीडियोस बनाने की? क्यों आते हैं आप रिएक्शन देने के लिए? आप खामोशी से बैठ नहीं सकते? क्यों आकर आप व्लॉगिंग करते हैं? मत करो, अपना चैनल बंद कर दो। कोई ऐसी अपनी औलाद नहीं है तुम्हारी जो तुम्हें पाले। ये अजगर और वो जो अरबी है, इन दोनों को तो चुल्लू भर पानी में डूब मरने का मकाम है दोनों के लिए, जो अपने बूढ़े बाप से व्लॉगिंग करवा रहे हैं। सितारा ने कम से कम अपनी माँ को इज्जत से तो रखा हुआ है। सितारा ने अपनी माँ को चैनल खोल के नहीं दिया। अगर वो भी चैनल खोल के दे दे और तुम्हें आकर जवाब देने लग जाए तो वो तुमसे ज्यादा वायरल होगी, क्योंकि वो तो सितारा के साथ रहती है। तुम्हारा कक नहीं बचेगा फिर। ठीक है ना, जो तुम आकर ये बोलते हो ना लास्ट वीडियो लास्ट वीडियो लास्ट वीडियो, बना दो वो वीडियो, डाल दो, खत्म करो कहानी, खत्म करो कहानी। आज जो फारूक ने तुम्हें जूता उठा के मारा है कि मेरी माँ को छोड़ दो, तलाक दे दो, खत्म करो, वो काफी नहीं था? वो काफी नहीं था आपके लिए, जो आप फिर उठ के आ गए कि मैंने जो भी सारी बातें बोली मैंने सच बोली है? एतबार तो खैर मुझे भी फारूक पे एक टके का नहीं है, लेकिन तुम अपना मुंह बंद कर दो। तुम्हारी तो बेइज्जती कर दी फारूक ने, तो तुम्हारी कक नहीं छोड़ा। इवन नजमा ने भी तुम्हारी बेइज्जती करी है बाबा, उसने भी करी है, उस पर भी आऊंगी। बहुत सारे पॉइंट्स है जो मुझे आगे आप लोगों को बताने।
ٹھیک ہے نا؟ تو آپ یہاں پر بیٹھ کے نا یہ باتیں مت کریں کہ میں بدر رسول میں بیٹھا ہوں، میں مدینہ میں بیٹھا ہوں، اور میں جو بھی بول رہا ہوں سچ بول رہا ہوں. نہیں، آپ کی شلوار بی بی نے تو جا کے مدینہ کے مسجد میں بیٹھ کے بھی اس نے جھوٹے بولے، اتنا جھوٹ بولا ہے، بہتان باندھا ہے، جو کہ ہمارے اسلام میں قطعی نہیں ہے. نہ دیکھا، نہ سنا، نہ کچھ، اور آ کر اس نے اپنی بہن پہ بہتان باندھ دیا. آج تک کوئی پروف وائی ٹی پر نہیں آیا اس چیز کا جو تمہاری بہو شلوار بی بی لے کر آئی تھی. سمجھ آ رہی ہے؟ کہتا ہے میرے مرنے کے بعد اختلاف بڑھیں گے، گھٹیں گے نہیں. کیوں؟ کیا ہوگا تمہارے مرنے کے بعد؟ تم کون ہو؟ تم جو آ کر یہاں پر بیٹھ کے اپنے ملک کے وزیر اعظم لوگوں کا نام لیتے ہو، ایکس لوگوں کا نام لیتے ہو، تو تم کیا ہو؟ تمہیں کوئی پوچھے گا بھی نہیں. 2-3 دن لوگ یاد کریں گے اور اس کے بعد بھول جائیں گے. جیسے یہاں پر جو ہے مکار کا چاچا کا انتقال ہوا تو ان کو تو کوئی فرق ہی نہیں پڑا، سب کی نارمل ولاگنگ چل رہی تھی. حالانکہ ان کا سگا چاچو کا انتقال ہوا تھا، کسی کو کک فرق نہیں پڑا ہوا تھا. تھمنیل برابر سے ڈسکو والے تھمنیل بن کر آ رہے تھے. ہاں، تم لوگوں کو کیا فرق پڑتا ہے؟ جیسے سجاد چلا گیا تھا اس دنیا سے، تم لوگوں نے سب نے اس کی فوٹو تھمنیلوں پہ لگائی، اس کی فوتگی کی فوٹوز لگائی، سب نے اس کو کنٹینٹ بنا کے ڈالر چھاپا. پھر کیا ہوا؟ 3 دن تک یاد کیا، اس کے بعد سجاد کس کو دور دور تک یاد نہیں تھا، جبکہ وہ جوان موت مرا بیچارہ. لیکن آپ تو بوڑھے، اب کے تو ویسے بھی جانے کا ٹائم ہے. جب آپ کا انتقال ہوگا نا تو آپ یہ جو کہہ رہے ہیں نا لڑائیاں بڑھیں گی، لڑائیاں بڑھیں گی نہیں، بلکہ آپ کا تو کوئی نام بھی نہیں لے گا کہ کوئی بابا ہوا کرتا تھا. سمجھ آ رہی ہے؟ تو آپ یہ ساری باتیں نہیں کرے تو بیٹر ہوگا. کہتا ہے آخری ویڈیو میرے مرنے سے پہلے اگر مجھے سا ہوا، اور کیا پتا تم چلتے چلتے ایک دم سے اگر اللہ نے تم سے تمہاری سانسیں اور روحی چھین لی تو پھر کیا ہوگا؟ تمہاری جو آخری ویڈیو ہے وہ تو رہ جائے گی. دھمکیاں لگا رہے ہو، بلیک میل کر رہے ہو یہاں پر بیٹھ کے لوگوں کو. بتاؤ ذرا، جو تم آج اپنی ویڈیو میں آ کر جو اتنی ساری باتیں کر کے چلے گئے، اور کل والی ویڈیوز میں بھی بڑی بکواس کر کے گئے ہو. کہتا ہے میں یہاں پر چاہے کچھ بھی ہو جائے نا، میرے پر بندے بھی بیٹھے ہوں گے نا، تو میں سب کچھ سچ بتا کر جاؤں گا. تم جیسی اپنا گڈر ماؤتھ کھولو گے نا، اور تم جو بھی ساری چیزیں بتا کر جاؤ گے جو کہ سب کچھ جھوٹ ہی ہوگا، کچھ سچ نہیں ہوگا اس کے اندر. ستارہ اور اس کی ماں کے خلاف ہی بکواس کرو گے. تو پتہ ہے کس کی شامت آنی ہے؟ شلوار بی بی کی، کیونکہ اپلوڈ کرنے والی وہی ہوگی. جو بھی جس کے بھی چینل سے آئے گی نا، اس کا تو بیڑا غرق ہوگا ہی ہوگا. سمجھ آ رہی ہے؟ تمہاری جو شلوار بی بی ہے نا، جس کے تم بیٹھ کے گنگان گا رہے ہو، میری بہو کا نام مت لو، اس کا نام مت بگاڑو، اس کا تو کوئی لینا دینا نہیں ہے، اس کو تو کتے کی موت آئے گی، اس کو تو کوئی چھوڑے گا نہیں. اور باقی وہ تو چھوڑو، تم جو آخری ویڈیو کی بات کر رہے ہو نا، تو ایسی بہت ساری ویڈیوز ادھر سے بھی تیار پڑی ہیں. جب تمہاری آخری ویڈیو اپلوڈ ہوگی نا، تو وہاں پہ تمنا کی، مونا کی، ملاک کی، وہ جو چھوٹی سی ہانیہ ہے نا، سب کی ویڈیو سوشل میڈیا پہ سرکولیٹ ہوں گی. اور صرف یوٹیوب پہ نہیں ہوں گی، ٹک ٹاک پہ ہوں گی، انسٹاگرام پہ ہوں گی، بیگو پہ بھی چلیں گی. بہت سارے ایسے ایپس ہیں جو کہ مجھے معلوم بھی نہیں ہے، وہاں پر بھی چلیں گی. پھر کیا ہوگا؟ تم تو اس دنیا سے چلے جاؤ گے، اور پھر اپنی پوتیوں کا، نواسیوں کا، سب کی عزتیں جو ہے نا اس وائی ٹی پہ اچھال کے ہی جاؤ گے. تم ٹینشن نہیں لو، آخری ویڈیو بنا کے رکھ لو، کیونکہ جیسی تم لوگوں کی طرف سے پہل ہوگی، ادھر سے تمہاری پوتی اور نواسیوں کی بھی دھجیاں اڑیں گی. تمہیں کیا لگتا ہے کہ تم یہاں پر آ کر کتوں کی طرح بھونک کے چلے جاؤ گے کہ آخری ویڈیو؟ تمہیں شرم نہیں آتی بڈھے ہیں؟ تجھے لگتا ہے یہاں پر بیٹھ کے ستارہ کی ماں کو اور ستارہ کو بلیک میل کرو گے تو یہاں سے تجھے جواب نہیں آئے گا؟ برابر سے آئے گا. اور اس کا ہرجانہ پتہ ہے کون بھرے گا؟ تمنا اور مونا، وہ بھریں گی. تمہاری جو جوان پوتیاں ہیں نا، وہ بھریں گی. آئی بات سمجھ میں؟ اور روکنے والا بھی کوئی نہیں ہوگا. پھر دیکھتے ہیں تمہارا جو تم یہاں پر آ کر بکواس کرو گے. ستارہ کا کیا ہے؟ ستارہ کی زندگی جو ہے جتنی تھی اس کی گزار دی ہے. ٹھیک ہے، کتنا ہے؟ ابھی تو اس کے بچوں کی زندگیاں شروع ہونے والی ہیں. بچے بڑے ہوں گے، اپنا گھر کریں گے، اپنا کام کریں گے، اپنی اسٹڈیاں کریں گے. آیت ہے، طیبہ ہے، مصطفیٰ ہے، وہ تو آگے چلے جائیں گے. اور رہی بات ستارہ کی، ستارہ کے بچے بڑے ہوں گے اور تم لوگوں کی جی میں ڈنڈے دینے کے لیے وہ بڑے ہو جائیں گے. تم لوگوں کو کیا لگتا ہے پھر تمہارے نواسی اور پوتا پوتیاں جو ہے اس کو پھر بخشا جائے گا؟ نہیں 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 نہیں. جیسے تم آ کر ستارہ کے بچوں کا فیوچر خراب کرو گے یا ستارہ کا فیوچر خراب کرو گے نا، تو ستارہ کا تو فیوچر کیا ہے؟ ستارہ کا فیوچر اس کے بچے، اور اس کے بچے ہو گئے بڑے. تو اب تو نہ ستارہ کو کوئی فرق پڑتا ہے، نہ ماجی کو کوئی فرق پڑتا ہے. اب اس کے بچوں کی باری ہے. ٹھیک ہے، تو جیسے یہاں پہ ستارہ یا ماجی اور بچوں پہ اٹیک ہوگا تو تمہارے نواسے اور پوتے پوتیوں پہ بھی ہوگا. ٹینشن کس بات کی لے رہا ہے بڈھے؟ برابر سے تجھے جواب ملے گا. یہ کتنا بڑا ڈرپو کہ بیچارہ اصل اور کم اصل کی پہچان ابھی نہیں بتا سکتا. زندہ بیٹھا ہوا ہے لیکن ابھی یہ اصل اور نقل کی پہچان نہیں بتا سکتا. بیچارہ بابا
برا لگ رہا ہے بابا، اس شلوار بیوی تو اپنے بڈھے سسر کو کیوں ذلیل کروا رہی ہے پورے وائٹی پہ؟ اللہ کی لعنت ہو، اللہ اس کا پورا ہرجانہ تیری بیٹیوں سے نکلے جو تو آ کے یہاں پر بیٹھ کے ستارہ کی ماں کو اور ستارہ کو بلیک میل کر رہی ہے، بے غیرت کہیں کی۔ تو ایسا لگتا ہے کسی اور کی اولاد لگتی، تو کہیں سے لگتی ہی نہیں کہ تو ماں جی کی اولاد ہے، اتنی کوئی ناسور ہے، ماں کی نافرمان اولاد، بے غیرت اولاد، شلوار بیوی عرف سلیمہ، اللہ کی مار پڑے گی تجھے انشاءاللہ۔ اور جو بابا کے دھمکیاں لگا رہے ہیں نا تیری اولادوں سے نکلے گی، یاد رکھنا مکافات عمل ہوتا ہے۔ اچھا جی، یہ جو کل اس نے ریئیکشن دیا ہے، اس نے بولا ہے کہ بھائی کسی نے اگر مجھے لعنت دی تو میں اس کے باپ کو لعنت دوں گا، اگر کوئی مجھے یہ بولے گا کہ تو مر جا تو میں کہوں گا کہ تیرے ماں باپ مر جائیں، اگر کوئی مجھے آ کر بولے گا کہ بھائی تو دجال ہے کاڑا ہے تو بھائی میں بولوں گا کہ تیرے ماں باپ دجال کاڑے۔ شرافت کی زبان تم لوگوں کو سمجھ میں آتی ہی نہیں ہے، یہ بڈھا آ کر کہہ رہا ہے نا کل اپنے ریئیکشن، اس کے بدلے میں کیا کروں، کتنی دیر میں آپ کی منتیں کروں؟ بھائی تو ریئیکشن کیوں بناتے ہو بھائی؟ مت آؤ ریئیکشن بنانے، چپ کر کے بیٹھ جاؤ، عزت کی روٹی توڑو اپنے اجگر کے گھر پہ۔ جو تم کہہ رہے ہو نا شلوار بیوی جو بہت اچھی ہے، اس کا نام مت بگاڑا کرو، میں وہ میری بڑی خدمت گزار بہو ہے، میں اس کے بچوں کو مارتا ہوں پیٹتا ہوں، وہ مجھے کچھ آ کر نہیں کہتی۔ وہ اپنی ماں کی نافرمان اولاد ہے، تمہاری وہ جتنی بھی خدمت کر لے لیکن اپنی ماں کی نافرمان اولاد ہے، اور وہ جو ہے دوزخ میں ہی جائے گی جب تک ماں جی اس کو معاف نہیں کرے گی۔ وہ تمہاری جتنی بھی خدمت کر لے، تمہاری خدمتوں کا اس کو 10% بھی اجر نہیں ملے گا۔ جو ماں کی خدمتوں کا اجر ہے نا اس کا ازالہ کوئی نہیں بھر سکتا، بس ماں ہے، ساری زندگی بھی ماں کو گود میں بھی لے کر گھوما، ہم تب بھی اپنی ماں کا حق ادا نہیں کر سکتے۔ اور پھر جب وہ تمہیں بٹھا کے شلوار بیوی بٹھا کے تمہیں جو ہے ماں جی کے اوپر گندے ریئیکشنز بنواتی ہے تو ظاہر سی بات ہے شلوار بیوی کو تو گالیاں پڑیں گی۔ تم اپنی ڈکٹیشن اپنی پاکٹ میں رکھو، تم کیوں ہماری ڈکٹیشن سے نہیں چلتے؟ ہم تمہیں کہہ رہے ہیں ریئیکشن مت بناؤ، چپ کر کے بیٹھ جاؤ، کیوں نہیں چپ کر کے بیٹھ رہے؟ کیوں آ کر جو ہے $10-15 کے لیے جو ہے اپنی عزت کو پامال کر رہے ہو اور اپنی بیوی کے لیے بول رہے تھے کہ میاں بیوی ایک دوسرے کا لباس ہوتے؟ آج کی ویڈیو میں کہہ رہے تھے کون سا لباس؟ جو اپنا لباس تم نے اتار کے پھینک دیا، وہ لباس شرم نہیں آتی تمہیں؟ اس ریئیکشن میں اس نے کل بولا کہ لوگ آ کر کہہ رہے ہیں کہ بھائی اپنی بیوی کو چھوڑ دو، ظاہر سی بات ہے میں تو بولوں گی کہ طلاق دے دو، خلا لے لو، جو بھی ہے ختم کر دو۔ یہ کہہ رہا ہے میں نہیں چھوڑوں گا، میں یہ نہیں بولوں گا، میں یہ نہیں کروں گا، میری بیوی میں تو مرتے دم تک اپنی بیوی سے الگ نہیں ہوں گا، طلاق نہیں دوں گا۔ تو پھر جب وہ اپنا حق اور گھر مانگ رہی تو کیوں نہیں دیا؟ دے دیتے نا بڈھے۔ خیر کیا ہی بولیں، اب اس کے اوپر بندہ کیا ہی بات کرے۔ اب اس نے آج تو کہہ دیا کہ میں اب ریئیکشن نہیں بناؤں، اور مرنے سے پہلے اگر میرے اندر سا باقی رہی تو میں ویڈیو بناؤں گا، اور انشاءاللہ تمہیں وہ دن کبھی بھی نصیب نہیں ہوگا کہ تمہیں موقع ملے کہ تم بیٹھ کے کسی کی عزت کی دھجیاں اڑاؤ، یا بیٹھ کے کسی کی عزت کو پامال کرو، یا خاندان والوں کو ذلیل کرو۔ اللہ تعالیٰ ایسا بزرگ کسی کو نہ دے، ٹھیک ہے نا؟ جو تم گندگی، یعنی جاتے جاتے مرتے بھی یہ بندہ اپنی کرتوتوں سے باز نہیں آگا، یہ جاتے ہوئے بھی سب سے گالیاں کھائے گا، لوگ اس کے پیچھے دعائیں نہیں، مغفرت کی دعا نہیں کریں گے، اس آدمی کے پیچھے لوگ تھو کریں گے، اس کو گالیاں دیں گے، اور یہ کہہ رہا ہے میں جاتے جاتے یہ ویڈیو بناؤں گا، اس کے پیچھے کوئی دعا نہیں ہوگی۔ بنا لو، کوئی بات نہیں، تم بنا لو، تمہیں نا قیامت تک جب تک وائی ٹی پہ ہم لوگ ہیں نا، یہ پبلک ہے، تمہیں گالیاں ہی ملیں گی، کوئی بھی تمہیں اچھے نام سے کوئی یاد نہیں کرے گا، ٹھیک ہے نا؟ یہ جانے سے پہلے، مرنے سے پہلے یہ کر دوں گا، وہ کر دوں گا، فلانا کر دوں گا، یہ جو بلیک میلنگ تم کر رہے ہو نا، یہ بلیک میلنگ ہے نا، اپنی پاکٹ میں رکھو، تم تو چلے جاؤ گے اور ویڈیو بھی آ جائے گی، لیکن پھر تمہاری جو پوتا پوتی ہوں گے نا اس کو رگڑے لگنا شروع ہو جائیں گے، پھر روکنے والا یہ جو اجگر منہ اٹھا کے روزانہ آ جاتا ہے نا باہر، یہ بھی نہیں روک پائے گا، یہ بھی نہیں روک سکتا، کیونکہ ہم ہو گئے ڈھیٹ، ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا، ہمارے بچوں کو گالیاں پڑے، ہمارے مردوں کو گالیاں پڑے، ہمیں نہیں پڑتا فرق، کیونکہ ہمارے بچے اور فیملی والے ولاگرز نہیں ہیں، وہ وائی ٹی پہ نہیں بیٹھے ہیں، تو ہمیں تو کوئی فرق ہی نہیں پڑتا، ہمیں تو گالیاں دو گے تو ہمیں کیا ہوگا؟ جیسے کہ ایک کان سے سن کے وہ دوسرے کان تک بھی نہیں جاتی، وہیں گر جاتی ہیں، پتہ ہے تم لوگوں کو؟ دیوار کی طرح، چٹان کی طرح مضبوط ہو گئے سارے، ہمیں نہیں پڑتا، مجھے تو بالکل فرق نہیں پڑتا، سچ بتا رہی ہوں، میرے کو گھنٹہ فرق نہیں پڑتا۔ اب ان چیزوں پہ بیٹھ کے میں ایموشنل جو میرے کو گالی دی، میرے بچوں کو گالی دی، میرے ماں باپ کو گالی دیا، یہ میں نہیں کر سکتی، یہ میں اب نہیں کر سکتی بھائی، ہم لوگ پروفیشنل ہو گئے ہیں، اب بہت سٹرانگ ہو چکے ہیں، ہمیں پتہ ہے یہ گالیاں ہمیں پڑیں گی، ہمیں معلوم ہے بھائی، تم لوگ دیتے رہو ہمیں گالیاں، ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا، پر تیری بچوں کی، جو تمہارے گھر کے جو لوگ ہیں نا کی تو پنگیاں بجیں گی، کیونکہ تم لوگ تو وائی ٹی پہ ہو ہیں، پھر آگے بچیاں بڑے ہوں گی، پھر شادیاں ہوں گی، تو جو بھی کرنا ہے نا سوچ سمجھ کے کرنا۔ شلوار بیوی تیری شلوار اتار دوں گی، پورا وائی ٹی ایک طرف ہو جائے گا، تو کوئی بھی کنٹروورسی لیا، ستارہ کو کسی بھی چیز میں انوالو کر دیا، ماں جی کو، میں نے تیری جی مارنی ہے، تو ٹینشن نہ لے، پھر میں تیری جی کے ساتھ ساتھ نا، پھر جو 4 پرخیاں ہیں نا، اور وہ جو ایک مصطفیٰ تمہاری جو بیٹی ہے، مطلب بیٹا، اس کی بھی بینڈ بجاؤں گی، چھوڑوں گی نہیں میں کسی کو، اور روکنے والا کوئی نہیں ہوگا مجھے،
تو جو کرنا ہے نا سوچ سمجھ کے کرنا, صحیح ہے نا. ویڈیو تیار کر کے رکھ لو اور پھر سوچ سمجھ کے ڈالنا. تو باری پہلی تم لوگ کرو گے, ختم پھر ہم کریں گے, یہاں سے ختم ہوگا اور چھوڑوں گی نہیں پھر میں. یہ کھلا بول رہی ہوں میں, سالا بڈھا نلا کہیں کا. اچھا یہاں پر جو ہے نا میں ذرا نجمہ کے اوپر آتی ہوں. نجمہ نے پہلے, میں نے فاروق کے اوپر ریئیکشن دیا تھا تو یہ نجمہ والا پارٹ رہ گیا تھا. اور اب میں نا آپ لوگوں کو نا ایک چیز بتاتی ہوں. میرے کمنٹس میں نا ابھی یہاں پہ نا ڈیڈی کا بچہ ہوا ہے, فاطمہ کا بیٹا ہوا ہے, ٹھیک ہے. تو یہاں پر پہلے جب وہ پریگننٹ ہوئی تھی تب یہ لوگ کنٹروورسی لے کر آ گئے تھے. اس ٹائم پہ ان کا کانٹینٹ خراب کرنے کی کوشش کی گئی اور وہ بھی پریگننٹ ہو گئی, 3 منتھس پریگننٹ, کہ بھئی میرا بیبی بوائے ہے اور عثمان پیدا ہونے والا ہے, ٹھیک ہے. اب اگر ہے کیونکہ میں کسی کی بھی پریگننسیز پہ بات نہیں کرتی. شلوار بی بی کی جب چلاک ملاک پیدا ہو رہی تھی پورا وائٹی بات کرتا تھا, بلکہ میرے ساتھ جو میرے اپنے فرینڈس سے ابھی تک لائیویں پڑھی ہیں, میں نے پرائیویٹ رکھی ہیں, اس پہ بھی میرے ساتھ بہت سارے لوگوں نے آ کے, میرے ہی لوگوں نے میرے ساتھ جھگڑا کیا کہ تم مطلب کیوں اس کی پریگننسی پہ بات نہیں کری, فیک پریگننسی ہے. بہت سارے لوگوں نے مجھے کنونس کرنے کی کوشش کی. میں نے کہا نہیں, اگر اس کی پریگننسی ریئل نکلی تو میرا تو بیڑا غرق ہے, میں تو نہیں کر بھائی. کیونکہ دیکھیں جس کے اوپر بھی فیک پریگننسی کا الزام لگا ہے نا, شلوار بی بی کے اوپر لگا, اس کا ریئل بچہ پیدا ہوا, ٹھیک ہے. ابھی تک بچہ پیدا ہوا ہے. اس کے بعد الزام لگا اس کے اوپر, کوثر کے اوپر, کہ وہ پریگننٹ نہیں ہے, ٹھیک ہے. ہیٹروں نے دن رات اس کو رگڑے دی ہیں. پھر کیا ہوا, ابراہیم پیدا ہو گیا اور اس کے بعد جو ہے ابراہیم, لوگوں نے کہا یہ کنٹینٹ غائب ہو جائے گا. ابراہیم ماشاءاللہ 2-2.5 سال کا ہے, ابھی 3 سال اس کا سٹارٹ ہو چکا ہے, ٹھیک ہے. تو ابراہیم بھی پیدا ہو گیا, وہ بھی ابھی تک کوثر کے ساتھ ہے, مطلب وہ بھی ریئل پریگننسی. اب آ جاتے ہیں فاطمہ کی پریگننسی پہ. اب اس پہ بھی لوگ کہہ رہے ہیں یہ فیک پریگننسی ہے. جب یہ بچہ بڑا ہو جائے گا, جب یہ بچہ پیدا ہو جائے گا, سارا کچھ ہو جائے گا, پھر یہ لوگ کہیں گے کہ ہاں یہ بھی ریئل تھی. پہلے تو یہ کوثر کو بھی بیوی نہیں مانتے. تو پریگننسیز کو لے کے تو میں تو بات بالکل بھی نہیں کرتی, ٹھیک ہے, بالکل نہیں. تو اب یہ نجمہ کا ہے, اس پہ بھی بہت سارے لوگوں نے بولا فیک ہے. میں نے کہا, میں نے سٹارٹ سے ہی ایک ہی پوائنٹ رکھا, میں نے کہا میں اس کی پریگننسی پہ بات نہیں کروں گی. اگر وہ کہہ رہی ہے تو ہوگا, بعد میں دیکھا جائے گا. آفٹر 9 منتھ اگو پھر پتہ چل جاتا ہے. ریئل ہوگا تو بھی پتہ چل جائے گا, فیک ہوگا تو بھی پتہ چل جائے گا. اسی طریقے سے نینو کی پریگننسی تھی, سب نے کہا فیک ہے. میں نے کہا نہیں ریئل ہے, اس کی بھی ہوگی, کیونکہ وہ مجھے ریئل لگتا تھا. اس پہ بھی لوگ بولنے لگے. جب بچہ پیدا ہوا تو لوگوں نے کہا یہ کسی سے اڈاپٹ کیا ہے, تو بچے کی شکل ڈٹو کاپی شاہ رخ سے ملتی ہے, اپنے باپ سے ملتا ہے. دیکھیں جو بات سچ ہے وہی کر رہی ہوں. جو ہے یہاں پر نجمہ کا جو بچہ ہے وہ پیدا ہونے والا ہے, یا ابھی ہے, پریگننسی چل رہی ہے. عثمان پیدا ہوگا, بقول ان کے کہ لڑکا ہے, جنڈر بھی ریویل ہو چکا ہے کہ لڑکا پیدا ہوگا. اور یہ بہت زیادہ خوش ہے, طبیعت بھی کافی خراب ہے, پیٹ بھی دن بدن بڑھتا جا رہا ہے, پریگننسی نظر آ رہی ہے ابھی نجمہ کی. تو اینی وے فاطمہ کی بھی ریئل ہے, سب کی ریئل پریگننسیز ہوئی ہیں, لیکن یہاں پہ اس کا بھی لوگ کہہ رہے ہیں فیک ہے. اب دیکھتے اس کا کیا ہوتا ہے. میں تو خیر اس چیز پہ بات نہیں کرتی, وہ اس کا اور اس کے اللہ کا معاملہ. اگر فیک چیزیں کریں گے تو اللہ کا عذاب ہی نہیں پہ آئے گا اور ہم یہیں پہ بیٹھے وائی ڈی پہ. اب یہاں پہ کیا ہوتا ہے, یہاں پہ پیدا ہوتا ہے فاطمہ کا بیبی پیدا ہوا ہے. اور یہاں پر اچھا میں یہاں پر جو ہے نا مسٹر ایگ مین وائی ٹی کا ایک کمنٹ ریڈ کرنا چاہوں گی. انہوں نے لکھا ہے فاروق ریئیکشن واز بیسڈ آن نجو ویل پلان to take action against Didi's content. Najjo want to effort Didi's baby content and Farouk like a obedient husband came and made his reaction. A husband should be obedient but not like a Farouk who stand against his own ammi to please his wife. اچھا انہوں نے یہ کمنٹ لکھا ہے یہاں پہ, اور یہاں پر نا میں ان سے ایگری کرتی ہوں اس بات کے لیے کہ انہوں نے ابھی تک جو ہے ان کا کوئی ریئیکشن نہیں آیا تھا, اور اچانک جو ہے وہ فاطمہ کا جب بیبی پیدا ہوا نا تو انہوں نے نا ڈیڈی اور فاطمہ کا کنٹینٹ خراب کیا, ان کا جو بیبی کنٹینٹ تھا. اور کوئی بھی ایسی امی کے سٹینڈ کے لیے ویڈیو نہیں آئی کہ امی بیچاری جو ہے وہ 4 سے 5 مہینے کے لیے وائی ٹی پہ رل رہی ہیں, ذلیل ہو رہی ہے, لیکن اس فاروق کا کوئی آتا پتہ نہیں ہے, ٹھیک ہے. یہ خاموشی سے بیٹھ کے تماشا دیکھ رہا تھا. لیکن جیسے ہی یہاں پہ بیبی پیدا ہوا فاطمہ اور ڈیڈی لوگوں کا, تو ان کا کنٹینٹ خراب کرنے کے لیے انہوں نے جو ہے بیٹھ کے جو ہے دونوں میاں بیوی نے پلان بنایا کہ چلو ہم لوگ جو ہے نا ان سے ایسی بدلہ لیتے, یہاں پہ امی کا سٹینڈ بھی لے لیں گے اور لوگوں کا رخ جو ہے وہ اس طرف مڑ جائے گا. اور یہ حقیقت بات ہے, اس ویڈیو پہ ان کو اچھے خاصے ویوز آئے ہیں اور لوگوں کا رخ جو ہے فاروق کی ویڈیو کی طرف ہوا بھی ہے. خیر رزق دینے والا اللہ کی ذات ہوتی ہے. اینی وے یہاں پہ تھوڑا سا بات کروں گی نجمہ کی ویڈیو کے اوپر. نجمہ نے کچھ پوائنٹس رکھے, مجھے اس کے اوپر بہت زیادہ ضروری بات کرنی, سنیے گا. نجمہ کہتی ہے آج جو میرے ہسبینڈ نے ریئیکشن دیا ہے نا تو پتہ نہیں کیا کہوں میں اس بارے میں. میں نے اپنے ابو کو بولا کہ ابو سے بات کر رہی ہوں کہ ابو پلیز آپ جو ہے نا امی کا نام لینا چھوڑ دیں. لیکن پچھلے دنوں آپ نے خود ہی اپنی ویڈیو میں یہ کہا تھا نجمہ کہ میرے اپنے والد کے ساتھ اس طرح کی بالکل بھی بات چیت نہیں ہے. ہاں ہماری صلح ہوئی ہے, معافی ہوئی ہے, مطلب عائشہ نے ہمیں معافی پڑھوائی
करवा दी, लेकिन मेरे जो अब्बू हैं मेरे उनके साथ वैसे अब बातचीत नहीं है। तो फिर अभी आपने अपनी वीडियो में ये वाला पॉइंट रखा कि मैं इतने दिनों से अब्बू के पीछे पड़ी और अब्बू को कह रही हूँ कि अब्बू प्लीज़ आप अम्मी का नाम लेना छोड़ दें। इसका मतलब है आपने झूठ बोला था उस टाइम पे। आपके अब्बू के साथ अच्छे खासे राब्ते और ताल्लुकात है नजमा। ये बात मैंने वीडियो में आकर बोली थी। मैंने कहा आप झूठ तो मत बोले। जब घर की अब सफाई करने गई थी तो वीडियो कॉल पे अपने अपने वालिद को दिखाया था कि ये बाबा मेरे साथ बात कर रहा है और इसने मुझे कहा था कि जाओ घर साफ करके आओ। तो आपने झूठ बोला। इसका मतलब है आप फुल ऑन राब्ते में। आप शलवार बीबी के साथ भी राब्ते में हैं, आप असगर के साथ भी राब्ते में हैं और आप बाबा के साथ भी राब्ते में, लेकिन आप झूठ बोलती हैं। ठीक है, आपका झूठ यहाँ पकड़ा गया है। कहती है मैंने अब्बू को बोला कि आप चुप करके अल्लाह अल्लाह करें और सब ठीक हो जाएगा, कि जो भी दिन आपके अच्छे गुजर रहे हैं अच्छे गुजारे, अपने बच्चों के साथ वहीं गुजारे और अच्छे दिन गुजर रहे हैं। तो बिल्कुल अच्छे दिन गुजर रहे हैं, यही तो हम समझा रहे हैं। मैं तो हैरान हूँ। ये तो कहती मेरी बात ही नहीं होती, इतनी डीपली बात होती है इसकी। हैं लड़कियों बताओ ज़रा। कहती है आप जब पाकिस्तान आएंगे तो अम्मी भी जो है वो इस्लामाबाद से मतलब गांव आ जाएंगी। और पहले भी मैंने आपको कहा था कि आप जो है ना वो घर जो है अम्मी के नाम कर दे, यानी माँ जी के नाम कर दे। बड़ी चालाक हो वैसे नजमा। इतने दिन तक ये वीडियो नहीं आ रही थी। जैसी फातिमा और डैडी का बच्चा पैदा हुआ तो तुम लोगों ने फ़ौरन से उसके नेक्स्ट डे ही तुम लोगों ने जो है वो वीडियो बना दी कि भाई अल्लाह के वास्ते मेरी अम्मी का नाम मत लो, अम्मी जो होती है जन्नत होती है। और फारूक ने तो अम्मी को तौबा नाउज़ुबिल्ला खुदा ही बना दिया, जो कि खुदा हमारा एक ही है। ठीक है, और अम्मी बाद में आती हैं। बहुत ज़बरदस्त प्लान है वैसे दोनों का, ये अच्छी बात है। कहती है मैंने अबू से बोला कि आप उनका कहना मान लें और ये चीज़ें जो है ना आप लेके जाएंगे कब्र में, ना वो लेके जाएंगे, तो आप दे दें उनको उसका घर। तो फिर घुन्नी तुम तो कहती हो कि मेरी तो अब्बा से बात ही नहीं होती, तो इसका मतलब है पूरी प्लानिंग प्लॉटिंग सब कुछ होती है। देख रहे हो तुम लोग। ये कहती है कि मैंने बोला कि ना आप लेके जाएंगे कब्र में ना वो, सब ने हर चीज़ है वो यही रह जानी है। तो इसका मतलब तो यही है कि नजमा का राब्ता सबके साथ है। नजमा तुम तो एक्सपोज हो गई अपनी बातों में। मुझे बड़ी हंसी आ रही है। नजमा बेचारी बड़ा छुपाने की कोशिश करती है। अल्लाह की कसम मेरा राब्ता नहीं है सलमा से, अल्लाह की कसम मेरा किसी में तो अब्बू से भी सही बात नहीं होती। लेकिन यहाँ पे तो नजमा एक्सपोज हो गई है। फिर कहती है अब्बू ने बोला कि अब मैं जो है ना वो घर माजी को नहीं दे रहा। तो जब वो दे रहे थे, जब माजी के साथ सऊदी अरब में तुम्हारे अब्बा जान ने वादा किया था, कस्में खाई थी शोदा में खड़े हो गए कि मैं जैसे ही पाकिस्तान जाऊंगा वो घर तुम्हारे नाम कर दूंगा। जब वो आए थे घर नाम करने के लिए तो आयशा ने, तुमने और अरबी ने अब्बू को क्यों भड़काया और वो घर क्यों उनके नाम होने नहीं दिया। और फिर आयशा सडन एक्टिव हो गई, वाईटी पर बैठ के माजी को जलील क्यों किया, माजी की मिट्टी पलीत क्यों की। और सितारा ने तो आयशा को एक लफ्ज़ नहीं बोला था, फिर भी आयशा ने आकर जो है वो जहाज़ वाली कम्युनिटी लगाई, आम वाली कम्युनिटी लगाई। और उसके बाद आकर जो है इतने कोई घटिया रिएक्शंस तुम्हारी बहन ने दिए तुम्हारी सास के ऊपर, माजी के ऊपर, जो कि तुम लोगों ने दिलवाए। वो क्या था, पहले तुम लोगों ने अब्बू को भड़काया कि घर माजी के नाम नहीं करो, कहीं वो घर सितारा के नाम ना कर दे। ठीक है, उसके बाद अब तुम ये कह रही हो कि मैंने अब्बू को कॉल करके कहा कि आप जो है आकर वो घर जो है अम्मी के नाम कर दे, अम्मी भी आ जाएंगी इस्लामाबाद से, पहले आप घर तो नाम कर दें। तो इसका मतलब है कि तुम लोग किसी भी तरीके से ना वो घर नहीं चाह रहे थे कि माजी के नाम हो। लेकिन अब ये है कि तुम लोगों को पड़ गई है ज़रूरत। पड़ क्यों गई है, जाहिर सी बात है, रिश्ते हैं, फैमिली है, कभी ना कभी तो एक दूसरे की ज़रूरत पड़ती है। हर इंसान को पड़ती है, हमें भी पड़ती है, तुम लोगों को भी पड़ती है। तो अब तुम लोगों का हो गई है बस। तो अब तुम लोगों ने क्या किया, तुम लोगों ने इस टाइम पे हथौड़ा मारना, ये हथौड़ा तुम लोगों ने पहले ही मारना था, लेकिन इंतज़ार कर रहे थे कि डीडी लोग जैसी अपनी वीडियो लेकर आएंगे हम लोग नेक्स्ट डे ये वाली वीडियो बनाएंगे। तुम लोगों ने पहले से ही सोच लिया था कि हम इस तरह की वीडियो बनाएंगे और अब्बू को शटअप कॉल देंगे। अब्बा जान जो है वो पिछले 5-4 महीने से पागलों की तरह माजी के ऊपर वीडियोस बना रहा है, लेकिन तुम लोगों ने आकर कोई वीडियो इस तरह की नहीं बनाई। लेकिन तुम लोगों ने क्या किया, डीडी और फातिमा का कंटेंट ख़राब किया क्योंकि उनका बच्चा पैदा हो रहा था, और नेक्स्ट डे तुम लोगों की ये वाली वीडियो आ गई। बड़े तेज़ हो यार तुम लोग, पूरी प्लानिंग प्लॉटिंग के साथ ही चलते हो। पहले अब्बा को राज़ी किया माजी को कि घर मत देना, उनको भड़काया असगर ने, तुमने, सलमा ने, सब ने। और उसके बाद जो है अब यहाँ पर कह रही हो कि मैंने अब्बू को बोला कि वो घर माजी के नाम कर दे। अब तुम यहाँ पे हो कि भाई माजी आ जाए इस्लामाबाद से, तुम लोग के घर पे रह ले, वो उनकी मर्ज़ी आए ना आए, लेकिन तुम लोग बड़े दिमाग से चल रहे हो। हर चीज़ प्री प्लान के हिसाब से हो रही है। जिस जैसे जैसे पत्ता फेंका जा रहा है वैसे वैसे इनकी चीज़ें होती जा रही है। एक्चुअली में इनको अपनी वीडियोज़ चलाने का तरीका आ गया, इनको
कंटेंट बटोरने का तरीका आ गया है, इनको कंटेंट चलाने का तरीका आ गया है, डॉलर किस तरह जेब में डालने उसका तरीका आ गया, अगले का कंटेंट कैसे वाड़ना है वो भी इनको आ गया कि हमने कब किस नौयत पे और किस बेस पर आकर अपनी बात को वाईटी पर जो है वो खोल के रखनी। इतने टाइम से माँ के लिए जो है वो स्टैंड नहीं लिया जा रहा था, इतनी बातें बोल बोल के, अब तुम लोगों ने यही किया। ये चीज़ तुम लोग को पहले ही करनी थी, बस तुम लोग बैठ के हमारे रिएक्शंस बर्दाश्त कर रहे थे कि बस इसकी डिलीवरी हो जाए, फिर हमने आकर इस तरह की वीडियो बनानी, क्योंकि कंटेंट तो चाहिए था ना। तो तुम लोगों ने ये पत्ता जो फेंका है ना, सही तुम लोगों का निशाने पे लगा है। बहुत तेज़ हो नजमा तुम। कहती है मैंने अपने अब्बू को बोला कि आप या आपको अगर मैं या असगर या अरबी या आयशा कोई भी बात आकर बोलेंगे, खाली क्या तुम लोग चार बच्चे हो क्या उनके, और कोई बच्चा नहीं है क्या उनका? 2 बेटे और 2 बेटियां बस। वो जौहरी, उसको तो कोई याद भी नहीं करता उस बेचारी को, है? जौहरी का तो तुम लोगों ने पत्ता ही काट दिया है। जायदाद में खाली तुम 4 वारिस रह गए हो, और वो जो जौहरी है उसको तो तुम लोगों ने आ करवा दिया है। ये है जो इंसान अपनी सगी बहन या सगी औलाद को कचरे के ढेर में फेंक दे, तो क्या हुआ अगर वो भाग गई? तो क्या हुआ? निकाह करके अभी बैठी हुई है ना, शादी कर ली, बच्चे पैदा हो गए, उसके भी बच्चे जवान हो गए होंगे। माफ़ी भी दरगुजर होती। तुम्हारे बाप ने आज तक उसको माफ़ नहीं किया, जो कि उसने अपने राइट के लिए शादी करी है। गलत किया कि वो भागी और अपने माँ बाप के मुंह पे कालक मली है। लेकिन अब तो जो होना था हो गया। लेकिन तुम्हारे बाप जो है वो भी दिल बड़ा नहीं करता, उसको माफ़ नहीं करता, और तुम लोग भी उसका नाम नहीं लेते। खाली 4 लोग हो तुम लोग उसकी ज़िंदगी में, बाकी जौहरी का कोई नाम और निशान नहीं है। वो भी तुम्हारी माँ से पैदा हुई है ना, है? अब तो जस्टिस फॉर जौहरी होना चाहिए, क्योंकि जाहिर सी बात है जब जौहरी के लिए ये लोग बिल्कुल उसके दिल में कोई इनके दिल में रहम नहीं आता। ये लोग जो भी बात करते हैं ना, खाली चारों की बात करते हैं, असगर, अरबी और ये नजमा और आयशा। ऐसा लगता है 4 औलादे, बाकी जो जौहरी है उसका तो कोई नाम ही नहीं लेता। ये तुम लोगों की ममता है, ये तुम लोग की इंसानियत है, और तुम लोग आके हक सच की बातें करते हो। तुम अपने अब्बू को ये कह रही हो ना कि अगर हम चारों आकर तुमसे कोई बात करें तो क्या तुम आकर वाईटी पर बताओगे? तो तुमने मेरे शौहर की बात कैसे वाईटी पर कर दी? इसका मतलब है कि फारूक ने ये बात करी है। इसका मतलब है फारूक ने बाबा के साथ बैठ के बुराइयां करी हैं, और चारपाई पे बिठा के फारूक को, और तुम लोग बैठे हुए होगे, बातें बातें कर रहे होगे, उस पर कोई मोबाइल नहीं होगा, तुम लोग की कोई डिस्कशन चल रही होगी, तुम लोगों को याद होगा कि हमने कहाँ पर बैठ के ये बात करी। इसीलिए आज फारूक जब ये बात कर रहा था कि अगर तुम्हारे पास कोई रिकॉर्डिंग है, मतलब कोई वॉइस मैसेज है, तो आप वो लगा दें, क्योंकि ये बात वॉइस मैसेज या कॉल्स पे नहीं हुई है, ये तुम लोगों की चारपाइयों पे बैठ के ये डिस्कशन हुई है रातों में, ठीक है ना? वहाँ पर जैसे तुम लोग खाना खाते हो या फ्रूट खाते हो या सलाद खाते हो, कोई भी चीज़ खा रहे होते हो, तो तुम लोग वहाँ पर बैठ के जो चाय पीते पीते ये सारी बातें तुम लोगों की डिस्कस हुई हैं। इसीलिए तुम्हें बुरा लगा और तुमने वाईटी पर आकर डायरेक्ट बात नहीं की। तुमने देखो खुद ही गवाही दी है ना इस बात की कि अगर हम चारों तुमसे कोई बात आकर करते हैं तो तुम वाईटी पर आकर कर दोगे। इसका मतलब है कि फारूक ने ये बात तुम्हारे बाप से करी थी, और तुम भी वहाँ बैठी थी, और तुम अपने शौहर के हक के लिए वहाँ लड़ने चली गई बाप के साथ कि तुमने फारूक के साथ ऐसा क्यों किया, क्यों तुमने उसकी बात वाईटी पे लाकर रखी? हाँ, तो इसका मतलब है तुमने, देखो तुमने खुद गवाही दी है नजमा, तुमने फारूक को खुद ही एक्सपोज किया है। अगर तुम ये बोल सकती थी ना कि ये जो मेरे बाप ने आकर जो भी बोला है ये तो झूठ बोला है, मेरे अब्बू ने ये बात गलत बोली है, मेरा शौहर ऐसी बात कर ही नहीं सकता, लेकिन तुमने तो ऐसा कुछ नहीं कहा। तुम गई हो, कॉल की है, तुमने उससे लड़ाई की है, लड़ी हो, बाप को डांटा है कि अगर हम 4 बच्चों में से आकर तुम्हें कोई कुछ बोलेगा तो तुम जो हो आकर क्या वाईटी पर बता दोगे जो तुमने मेरे शौहर को लोगों के मुंह में दे दिया? हाँ, तो इसका मतलब है कि फारूक तुम लोग के साथ शामिल है, तुम सब मिले हुए हो, तुम लोग सब एक हो। सितारा की अम्मी और सितारा इन चीजों से बेवकूफ बन सकती है, वरदा खान नहीं बन सकती। ठीक है, तुम्हारे शौहर ने आकर जो है तुम्हारे अब्बा को शटअप कॉल दी है, जो भी है, लेकिन ये बात भी है कि फारूक ने ये बातें करी हैं, ये बातें करी हैं। वो कह रहा है ना कि मैं शोदा पे खड़े होके बोल रहा हूँ, और उसने आज भी बोला है कि मैं वीडियो बना रहा हूँ, ये बातें सच्ची हैं, मैंने सच बोला है। लेकिन बाकी उसने ऐसा कोई बात नहीं करी, क्योंकि इसने कॉल करके लड़ाई करी है। इसने कहा है कि अगर आप अपनी औलादों की बातें वाईटी पे नहीं लाते तो आपने मेरे शौहर की बात वाईटी पे क्यों ला कर रखी, बजाय इसको ये बोलने की कि आपने मेरे शौहर पे झूठा बहतान क्यों लगाया। मेरे शौहर ने तो ये बात करी नहीं है, लेकिन नजमा के मुंह से तो निकला ही नहीं। सही तुमने अपने शौहर को फंसाया इधर नजमा, तुमने जानकर यहाँ पे ना फारूक को एक्सपोज किया है, बल्कि ये तुम्हारे इस रिएक्शन में। इसीलिए मैंने कहा था कि मैं तुम पर जो है ना अलहदा से रिएक्शन बनाऊंगी। फारूक के रिएक्शन में मैंने तुम्हें मिक्स नहीं किया, बड़ी शानी हो तुम भाई। कहती है अब्बू को ये सोचना चाहिए कि मेरे छोटे बच्चे हैं, मेरी ज़िंदगी है, मेरा लाइफ है, मेरा शौहर है।
مطلب ابو کو یہ احساس دلا رہی ہے کہ تم نے میرے ہسبینڈ کی پول کیوں کھولی ہے، تو تم نے جو ایکسپوز کر دیا فاروق کو وہ کیا، تم نے تو فاروق کو ایکسپوز کیا. اگر کوئی سمجھدار بندہ اس کا ریئیکشن سنے وہ تو یہی سمجھے گا نا کہ نجمہ نے فاروق کو ایکسپوز کیا ہے. وہاں پر اس کو یہ کہنا چاہیے تھا اپنے باپ کو کہ تم نے میرے شوہر پہ جھوٹا الزام کیوں لگایا. ابو آپ کو یہ نہیں کرنا چاہیے تھا، میرے شوہر نے تو یہ بات کری نہیں ہے. لیکن ایک دفعہ بھی اس کے منہ سے نہیں نکلا، بلکہ یہ لڑنے چلی گئی ابا سے کہ اگر چاروں بچوں میں سے کوئی آ کر بولے تو تم کیا کر وائی ٹی پہ لا کر بات رکھ دو گے. کیا تیز بندے ہو یار تم لوگ. لیکن ہم بھی ریئیکشن والے ہیں، ہم بھی کچھ کم نہیں ہیں، ہم بھی پوائنٹس پکڑ لیتے ہیں. کہتی ہے اب یہ بات تو ابو کو سوچنا چاہیے نا کہ کوئی جوان بیٹا بیٹی تو نہیں رہ گئے کہ یعنی ہمارے گھر کیوں خراب کرنے پہ تلے ہوئے. یہ کہہ رہے میرے ابو وائی ٹی چلا رہے، خود بھی ذلیل ہو رہے ہیں اور ہمیں بھی ساتھ میں کر رہے ہیں کیونکہ ابا پولے کھول رہا ہے. ابا پولے کھول رہا ہے تم لوگوں کی، اور بہت ساری ایسی باتیں ابا کے پاس ہوں گی، تمہاری بھی اور فاروق کی بھی، ٹھیک ہے نا. اور کیا پتا ابا کی جو آخری ویڈیو ہوگی وہ تم لوگوں پہ نہ آ جائے، کیونکہ تم لوگوں نے بھی ابھی آ کر جو ہے آج نہلے پہ دہلا دیا ہے. بھلے نہلے پہ دہلا دیا لیکن ایکسپوز فاروق ہی ہوا ہے. اگر دیکھا جائے، اگر کوئی سمجھدار بندہ یہ چیز دیکھے، ایکسپوز کوئی اور نہیں ہوا. اور کیا بھی کس نے؟ نجمہ نے. بابا نے تو آ کر بات رکھی ہے، بیچ میں یہ تھی یہ نجمہ، اور نجمہ نے جس طریقے سے آج بات رکھی اسے تو تم نے اپنے شوہر کو خود ایکسپوز کیا، تمہارے باپ سے زیادہ تم نے ایکسپوز کر دیا اس کو. یہ میں تمہیں بتا رہی ہوں. اپنی ریئیکشن جو ہے نا دوبارہ سننا تم بیٹھ کے کہ تم بول کیا رہی ہو. بس پھر وہی پرانی باتیں کرنے بیٹھ گئی کہ شادی کس حالات میں ہوئی، میں گھر چھوڑ کے چلی گئی، نہ فاروق راضی تھا نہ میں راضی تھی، فاروق غصے کا تیز تھا، میں بغیر اجازت کے گھر سے باہر نہیں نکلتی تھی. بس وہی رونے اس کے شروع ہو گئے پرانے والے. ٹھیک ہے، ہم راضی نہیں تھے، فاروق تو دوستوں سے آنکھ نہیں ملا پا رہا تھا، باہر نہیں جا پا رہا تھا کہ میں لوگوں کو کیا بولوں گا. فاروق اتنا لکڑی کی طرح دبلا پتلا ہو گیا، 3-4 دن کھانا نہیں کھایا، کمرے میں خود کو بند کر دیا، بالکل موالی لٹیرا بن گیا تھا. لٹیرا نہیں مطلب موالی جیسے داڑھی بڑی کر لیتا ہے یا شیوے بڑی ہو جاتی، بالکل جیسے ہوتے ہیں نا گنڈے ٹائپ لوگ جیسے ہوتے، بال لمبے ہو گئے تھے، کچھ اس ٹائپ کا بندہ بن گیا تھا. امی کی شادی کی وجہ سے بیچارہ یہ ہو گیا تھا. ہائے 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 ہائے، انڈائریکٹلی ماں جی کو ذلیل کر کے چلی گئی. کیا زبردست دماغ ہے تمہارا نجمہ. کہتی ہے میں نے ابو کی 2-3 دفعہ توہین کری ہے اور میں نے معذرت کر لی، اور اب میں نہیں چاہتی کہ میں ابا کو جو ہے دوبارہ سے کچھ کہوں. ہاں تو تم ابا کو تھوڑی کچھ کہو گی، تم نے تو فاروق ایکسپوز کر دیا. پگلی ہے میری پگلا، میری جان، میری نجمہ، میری شہزادی، میری دل کی رانی. تم تو اپنے فاروق کو ہی ایکسپوز کر کے چلی گئی ابا کے ساتھ لڑنے پہنچ گئی کہ میرے میاں کی پول کیوں کھولی وائی ٹی پہ. اس کا مطلب ہے تمہارا باپ سچ کہہ رہا تھا. کہتی ہے میں نے اپنے ابو کو بولا کہ تم اور کہیں اور جا کے شادی کر لو، ہماری امی کا نام لینا چھوڑ. ایک احسان کرو وائی ٹی والوں پہ، اپنی ماں ہے نا ماں جی، خلا کروا لو. اپنے باپ سے بولو ہماری ماں کو جو ہے نا 3 طلاقیں نا وائی ٹی پہ بیٹھ کے دے دو ویڈیو کے اندر. ختم ہو گیا رشتہ ختم. خود بھی جیو، اس کو بھی جینے دو، اور ماں جی کو بھی سکون دے دو. یہ کام کر سکتی ہو تم نجمہ. کہتے ہیں بھائی فاروق کی وجہ، فاروق کے ساتھ میری بہت لڑائی ہوئی اور وہ امی کا نام لے رہے میرے ابو، تو ابو جو ہے وہ میرا بھی گھر خراب کر رہے ہیں ساتھ ساتھ، اور ساتھ میں جو ہے وہ اپنا بھی کر رہے ہیں. یعنی اپنا تو کر ہی رہے ہیں، یعنی ساتھ میں میرا بھی کر رہے ہیں. آف کورس تمہارا بھی ہوگا، اگر اس کی ماں کا گھر خراب ہوگا تو تمہارا بھی ہوگا، ظاہر سی بات ہے. اب فاروق نے نشے کی حالت میں یا سمجھداری سے بیٹھ کے تم لوگوں نے ماں جی کی بھرپور برائیاں کری. ہر کوئی کرتا ہے، ٹھیک ہے، پیچھے جو ہے نا وہ برائیاں ہر کوئی کرتا ہے. لیکن ناسور اولاد جو ہوتی ہے نا، اللہ تعالیٰ ایسی ناسور اولاد کسی کو نہ دے کہ بھائی بیٹھ جائے اور اپنی ماں کی برائیاں جو ہے نا وہ کسی الگ مرد کے ساتھ جا کے کرے، چاہے وہ آج 1000 دفعہ کے سٹینڈ لے لینا. لیکن فاروق نے یہ باتیں کری ہیں، میں دعوے کے ساتھ کہہ سکتی ہوں، کیونکہ آج جو نجمہ نے ویڈیو میں بولا ہے نا کہ میں ابو کے پاس بھاگتے ہوئے گئی کہ تم نے یہ باتیں کیوں باہر کری ہے، تو یہاں سے تو یہ پروف ہو گیا یار. پہلے میں تھوڑا شکی تھی کہ کیے یا نہیں کیے. اس کی نجمہ کی یہ والا ریئیکشن سننے کے بعد نا میں کنفرم ہو گئی کہ فاروق نے یہ ساری باتیں ماں جی کے لیے کری ہیں. اور چاہے کچھ بھی ہو جائے، اب وہ ماں جی کے لیے جتنا بھی اچھا بولے تو مجھے اب کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ مجھے پتہ ہے کہ وہ اپنی ماں کے ساتھ لائل نہیں ہے. فاروق لائل نہیں ہے، ستارہ کے ساتھ بھی نہیں ہے اور ماں کے ساتھ بھی نہیں ہے. باقی ان کی اپنی مرضی ہے، ستارہ کی اپنی مرضی ہے، ماں جی کی اپنی مرضی ہے. ان کو سوچ سمجھنا چاہیے، پھر ان کو سٹیپ اٹھانا چاہیے. اور یہ بھی بات کری کہ جس دن میری ماں نے شادی کری تھی نا، تو اس دن فاروق نے یہ بھی بولا کہ آج میں مرا ہوں، آج میں برباد ہوا ہوں، اور ایسا لگ رہا ہے میرا باپ جو ہے نا آج مرا ہے، اس دنیا سے آج چلا گیا ہے. یاسین صاحب کی بات کر رہے تھے، یعنی انڈائریکٹلی ماں جی کو بھی ٹونٹ ماری ہے کہ آپ کو شادی نہیں کرنی چاہیے تھی، اور دوسری طرف جو ہے وہ اپنے باپ کو بھی ذلیل کری اور ساتھ میں اس نے فاروق کو بھی ایکسپوز کر دیا کہ ایسا اور ویسے. بہت تیز ہے. خیر اینی وے ان کی باتیں وہی ساری پرانی گھسی پٹی باتیں تھی اور کچھ ایسا خاص نہیں تھا.
मतलब बहुत ज़्यादा मैं टाइम वेस्ट आप लोगों का नहीं करूँगी। जो मेन खसूसी पॉइंट्स थे जिस पे मुझे बात करनी थी, बस मुझे यही आप लोगों को बताना था कि नजमा ने फ़ारूक को खुद ही एक्सपोज़ किया है, और नजमा ने अपनी पूरी रिएक्शन में ये नहीं बोला कि फ़ारूक जो अब्बा ने बातें बोली वो झूठ है। वो झूठ नहीं थी, वो सच बातें थी। और फ़ारूक ने माँ जी के लिए मतलब पीछे से बैठ के जो है ना माँ जी की बुराइयाँ करी हैं। तो खैर करी होंगी तो अल्लाह ताला का अज़ाब आएगा। ऐसी औलाद पे अल्लाह ताला ऐसी नासूर औलाद को हिदायत दे, और कभी भी दोबारा से अपनी माँ की बुराइयाँ ना करें। माँ के पैरों के नीचे जन्नत होती है। माँ के हाथों में ना, मैं कहती हूँ चाहे माँ कुछ भी हो, माँ तो माँ होती है ना। लेकिन फिर भी ये लोग बैठ के माँ की बुराई कितनी आराम से कर लेते हैं। कि वो मंज़र क़यामत का मंज़र था जिस टाइम पे माँ जी की शादी थी। डर डर के मैं कमरे में जाती थी। जिस तरह तो तुम्हारी ज़बान है ना, इससे लगता है फ़ारूक तुमसे डरता है भाई। तुम्हारी माशाल्लाह ज़बान अच्छी खासी है नजमा। तुम अपने आप को बड़ा बहुत ही प्यारी क्यूट गर्ल अपने आप को दिखाती है कि मैं तो बिल्कुल कोने में बैठने वाली बंदी हूँ। ना जी ना, बहुत तेज़ हो तुम नजमा। चले जी, रिएक्शन काफ़ी लंबा हो गया क्योंकि ज़ाहिर सी बात है कल मैं नहीं थी, तो मुझे कवर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है सारी चीज़ों को। तो बस मैं कवर कर रही थी और आप लोगों के साथ अपने पॉइंट्स ऑफ व्यू शेयर कर रही थी, और आप लोगों को ये बताना चाह रही थी थोड़ा सा डिटेल में बात इसलिए की ताकि आप लोगों को बातों का कॉन्टेक्स्ट समझ में आए कि नजमा जो है ना उसने खुद ही फ़ारूक को एक्सपोज कर दिया। बाप के साथ लड़ने गई है कि तुम अपना घर तो ख़राब कर रहे हो, मेरा भी कर रहे हो, और यानी मेरे और मेरे शौहर की जो भी बातें तुम्हारे साथ हुई हैं वो वाईटी पर लाकर जो है मतलब मेरे लिए मुश्किलात खड़ी मत करो। यानी तुम माँ जी को कुछ भी बोल रहे हो बोलो, अब तो फ़ारूक आकर अपनी माँ के लिए बोलेगा क्योंकि भाई जवान है और अपनी माँ के लिए आकर लड़ेगा। जाहिर सी बात है उसको गुस्सा आ गया होगा, उसने पीछे बैठ के बुराई कर दी होगी, सिंपल, इसने ये तो बोला होगा। ठीक है ना। इनमें ये पीछे जो है ना ये बिचिंग करना, ये बैक बिचिंग करना इनकी तो सबकी आदत है। सामने कुछ है ये लोग, पीछे कुछ है। माँ जी का भी कह रही थी कि अगर आप आ जाएंगे और घर उसके नाम कर देंगे तो वो भी इस्लामाबाद से आ जाएगी, और लेकिन आप कर ही नहीं रहे, तो आप कर दो, बस बात ख़त्म करो। पहले भड़काते हो फिर बोलते हो कि कर दो नाम। उस आदमी को दो पैरों पे खड़ा कर दिया, तुम सब मिले हुए। जैसे तुम्हारा बाप कहता है ना ये लोग सब एक है, ये सब एक है, तो तुम लोग भी सब एक ही हो। सलमा, असगर, ये शलवार बीबी सब एक है, अरबी, आयशा, सारे के सारे तुम लोगों को समझ आ रही है। चले जी, इसी के साथ इजाज़त दीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। दुआ में याद रखिएगा। तब तक के लिए बाय बाय।